بسم اللہ الرحمن الرحیم. ایک مرتبہ سید الانبیاء نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم طواف فرما رہے تھے، ایک اعرابی کو اپنے آگے طواف کرتے ہوئے پایا جس کی زبان پر یا کریم کی صدا تھی. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی پیچھے سے یا کریم پڑھنا شروع کر دیا. وہ اعرابی رکن یمانی کی طرف جاتا تو پڑھتا یا کریم، سرکار دو عالم بھی پیچھے سے پڑھتے یا کریم. وہ اعرابی جس سمت بھی رخ کرتا اور پڑھتا یا کریم، سرکار بھی اس کی آواز سے آواز ملاتے ہوئے یا کریم پڑھتے. اعرابی نے تاجدار کائنات صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف دیکھا اور کہا کہ اے روشن چہرے والے، اے حسین قد والے، اللہ کی قسم اگر آپ کا چہرہ اتنا روشن اور عمدہ قد نہ ہوتا تو آپ کی شکایت اپنے محبوب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں ضرور کرتا کہ آپ میرا مذاق اڑاتے ہیں. سید دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم مسکرائے اور فرمایا کیا تو اپنے نبی کو پہچانتا ہے؟ عرض کیا نہیں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ پھر تم ایمان کیسے لائے؟ عرض کیا بن دیکھے ان کی نبوت اور رسالت کو تسلیم کیا مانا اور بغیر ملاقات کے میں نے ان کی رسالت کی تصدیق کی. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا مبارک ہو، میں دنیا میں تیرا نبی ہوں اور آخرت میں تیری شفاعت کروں گا. وہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے قدموں میں گرا اور بوسے دینے لگا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا میرے ساتھ وہ معاملہ نہ کر جو عجمی لوگ اپنے بادشاہوں کے ساتھ کرتے ہیں. اللہ نے مجھے متکبر و جابر بنا کر نہیں بھیجا بلکہ اللہ نے مجھے بشیر و نذیر بنا کر بھیجا ہے. راوی کہتے ہیں کہ اتنے میں جبرائیل علیہ السلام آئے اور عرض کیا اللہ جل جلالہ نے آپ کو سلام فرمایا ہے اور فرماتا ہے کہ اس اعرابی کو بتا دیں کہ ہم اس کا حساب لیں گے. اعرابی نے کہا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، کیا اللہ میرا حساب لے گا؟ فرمایا ہاں، اگر وہ چاہے تو حساب لے گا. عرض کیا کہ اگر وہ میرا حساب لے گا تو میں اس کا حساب لوں گا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ تو کس بات پر اللہ سے حساب لے گا؟ اس نے کہا کہ اگر وہ میرے گناہوں کا حساب لے گا تو میں اس کی بخشش کا حساب لوں گا. میرے گناہ زیادہ ہیں کہ اس کی بخشش. اگر اس نے میری نافرمانیوں کا حساب لیا تو میں اس کی معافی کا حساب لوں گا. اگر اس نے میرے بخل کا امتحان لیا تو میں اس کے فضل و کرم کا حساب لوں گا. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم یہ سب سماعت کرنے کے بعد اتنا روئے کہ ریش مبارک آنسوؤں سے تر ہو گئی کہ جبریل علیہ السلام آئے، فرمایا اللہ آپ پر سلام بھیجتا ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے اس قدر رونے نے فرشتوں سے تسبیح و تحلیل بھلا دی ہے. اپنی اس امتی کو کہہ دو نہ میں اس کا حساب لوں گا نہ یہ میرا حساب لے، اور اس کو خوشخبری سنا دے، یہ جنت میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا ساتھی ہوگا. کیا عقل نے سمجھا، کیا عشق نے جانا ہے، ان خاک نشینوں کی ٹھوکر میں زمانہ ہے.